बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। मिलिट्री कोर्ट ने सानिया 9 मई में मुलव्वस मजीद 60 लोगों को सजा सुना दी है और इसमें इमरान खान के बांजे हसन नियाजी को 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई है। इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे और इसके अलावा इमरान खान साहब ने हुकूमत की तारीफ कर दी। मेरा ख्याल है शायद ये पहली दफा हुआ होगा कि इमरान खान साहब ने हुकूमत की तारीफ की हो। चलें ये भी डिस्कस करेंगे कि इमरान खान साहब ने हुकूमत की क्या तारीफ की है। अच्छा, सबसे पहले तो ये डिस्कस करेंगे कि मुझे आज तक इस बात की समझ नहीं आई कि इमरान खान साहब का एडवाइजर कौन है। पता नहीं कौन सा ऐसा बेवकूफ बंदा है जो इमरान खान को गाइड करता है कि आप ये करो, आप ये करो, कभी फाइनल कॉल दे दो, कभी मुल्क बंद करने की बात कर दो, कभी आखिरी पत्ता खेल दो, कभी सिविल नाफरमानी की कॉल दे दो, कभी फौज के खिलाफ बयानियां बनाना शुरू कर दो, कभी फौज को और अदारों को गालियां निकालना शुरू कर दो। अब अभी तक ये समझ नहीं आई कि पता नहीं इमरान खान साहब खुद ऐसा समझते हैं या कोई ना कोई बंदा उनको गाइड करता है कि जनाब आपने इस तरह का बयानियां लेके चलना है, क्योंकि इमरान खान साहब का जो बयानिया है वो गलत है और इमरान खान साहब का जो बयानिया है वो मैं समझता हूं कि मुल्क के भी खिलाफ और मुल्क की सालमियत के भी खिलाफ है। चलें खैर, मैं पहले बड़ा क्लियर इस बात के ऊपर डिस्कस कर चुका हुआ हूं कि इमरान खान साहब जब तक अपना बयानिया तब्दील नहीं करेंगे, जब तक वो राह रास्त पे नहीं आएंगे, जब तक वो फौज मुखालफ बातें करना बंद नहीं करेंगे, उस वक्त तक उनके मामला ठीक नहीं होंगे। अभी भी 9 मई के वाकयात के हवाले से जो 25 लोगों को मिलिट्री कोर्ट ने सजाएं दी हैं, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको जिस तरीके से उछाला, जिस तरीके से इसको हाईलाइट किया, दूसरे ममालिक तक प्रोपोगंडा इस बात का किया गया, ले जी मिलिट्री अदालतों ने फैसला कर दिया, गलत फैसला कर दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को सजाएं सुना दी, वगैरह वगैरह। अच्छा, आप ये बात क्यों नहीं समझते कि आप इस बात का फौज के ऊपर इल्जाम क्यों लगाते हैं? जी ये सब कुछ फौज ने कर दिया, हमारे खिलाफ प्लानिंग हो गई, हमारे खिलाफ साजिश हो गई, फौज गलत है, फौज कातिल है, फौज गद्दार है, फौज सब कुछ है। जितने दुनिया भर के इल्जामात हैं और जितनी दुनिया भर की गालियां हैं वो आप फौज को निकालते हैं, उस फौज के खिलाफ आप ट्रेंड चलाते हैं और फिर आप ये समझते हैं कि आपको रिलीफ मिलना चाहिए। 25 अफराद को सजा सुनाई गई तो यूरोपीय यूनियन को भी इसमें बड़ी तकलीफ हुई कि जी फौजी अदालतों ने फैसला क्यों कर दिया। अमेरिका को भी बड़ी तकलीफ हुई कि जी फौजी अदालतों ने ये सही फैसला नहीं किया, ये गलत फैसला कर दिया। इसके साथ साथ बरतानिया को भी बड़ी तकलीफ हो गई कि जी फौजी अदालतों ने गलत फैसला किया। देखिए, फौजी अदालतों का फैसला सही है या गलत है ये एक अलग बात है, लेकिन ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। किसी भी दूसरे मुल्क को ये हक नहीं पहुंचता कि वो पाकिस्तान के जाती मामलात में मुदाखलत करे। और मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस बात की भी समझ नहीं आती, जहां पर वो फौज मुखालफ बयानियां बनाते हैं ना, फौज को बुरा भला कहते हैं, फौज को गालियां निकालते हैं, तो फिर ये समझते हैं कि उनके मामलात भी ठीक हो जाएं, उनको सियासत करने का मौका भी दिया जाए, उनके खिलाफ मुकदमात भी वापस हो जाएं, नए मुकदमात भी उनके खिलाफ ना बने, उनको रिहा भी कर दिया जाए। तो ऐसा मुमकिन नहीं होगा जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फौज मुखालफ बयानियां नहीं छोड़ेगी और राह रास्ते नहीं आएगी और फौज के साथ मुज़ाकरात नहीं करेगी और एक अच्छा बच्चा बनकर नहीं रहेगी। उस वक्त तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सियासत नहीं करने दी जाएगी। उनके लिए हालात माहौल मुश्किल रहेंगे और हालात माहौल मजीद खराब होंगे, मजीद मुकदमात बनेंगे और रिहाई का कोई इम्कान नहीं होगा। अभी भी ये मैं अगर 1-2 दिन पिछले दिनों की बात करूं तो डोनाल्ड ट्रंप का एक एलची उसने कहा जी इमरान खान साहब को रिहा होना चाहिए, उसके खिलाफ गलत मुकदमात बने हैं। इस तरह के मुकदमात तो डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ भी बने थे वगैरह वगैरह। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसके ऊपर हल्ला मचाना शुरू कर दिया, शोर मचाना शुरू कर दिया कि ले देखें जी अमेरिका अब इमरान खान साहब को रिहा करवाना चाहता है। बड़ी बड़ी बातें होना शुरू हो गई। भाई आप पहले ये तो देखें कि आपकी हकीकी आजादी की जंग आप किसके खिलाफ लड़ रहे हैं? आप एब्सोल्युटली नॉट किसको कह रहे हैं? आप गुलामी से निकलने की बात किसके बारे में कह रहे हैं? आप तो अमेरिका को अपना मुजरिम समझते हैं कि आपकी हुकूमत अमेरिका ने गिराई है। तो फिर सियासी तौर पर आप अमेरिका को कैसे अपना बाप बना सकते हैं कि जी अब डोनाल्ड ट्रंप आ गया तो वारे न्यारे हो जाएंगे, इमरान खान साहब की रिहाई हो जाएगी। लेकिन चले सिंपल कि जब तक फौज मुखालफ बयानियां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ेगी, जब तक धमकी को बाहर नहीं निकालेगी, जब तक फाइनल कॉल को तहरीक इंसाफ बाहर नहीं निकालेगी, जब तक सिविल नाफरमानी की बात को बाहर नहीं निकालेगी,
जब तक फौज की इज्जत करना शुरू नहीं करेगी, जब तक फौज के खिलाफ जो नफरत फैलाई जा रही है उसको खत्म नहीं करेगी, उस वक्त तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामला ठीक नहीं होंगे और ये सजाओं का सिलसिला जो है ना वो चलता रहेगा। पहले 25 लोगों को सजा सुनाई गई, 2 साल से लेकर 10 साल तक कैद बामुशक्कत, और आज 60 लोगों को मिलिट्री कोर्ट ने 2 साल से लेकर 10 साल तक कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई है। और इसमें इमरान खान साहब का एक बांजा भी शामिल है। वो जब तोड़ फोड़ का और जलाओ गिराओ का सिलसिला चल रहा था तो उसने एक डंडे के ऊपर फौज की वर्दी लटकाई हुई थी। सारी दुनिया ने वो सीन देखा। तो कोई कैसे कह सकता है कि इमरान खान का बांजा इस सारे सीन के अंदर मुलव्वस नहीं था। और तहरीक इंसाफ की सोच की मुझे ये भी समझ नहीं आती कि एक तरफ इमरान खान साहब ये कहते हैं कि 9 मई के वाकयात के साथ हमारा कोई तल्लुक वास्ता नहीं है, ये हमारे खिलाफ साजिश की गई, हमारे खिलाफ प्लानिंग की गई, फौज इसमें मुलव्वस है, फौज कातल है, फौज गद्दार है, जुडिशियल कमीशन बनाया जाए वगैरह वगैरह। और ये भी कहते हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का 9 मई के वाकयात में तल्लुक साबित हो गया तो मैं उनसे ऐलान ला तल्लुकी कर दूंगा, मैं हुकूमत के साथ खड़ा हूंगा, मैं स्टेट के साथ खड़ा हूंगा और मैं उनको सजा करवाने में हुकूमत का साथ दूंगा। मैं उन लोगों की हमायत बिल्कुल भी नहीं करूंगा जो कि मुल्क दुश्मन है या पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले हैं या 9 मई के वाकयात के हवाले से जिन्होंने तोड़ फोड़ की है। लेकिन जब 25 लोगों को सजा सुनाई गई तो उस वक्त भी बयानिया यही था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को सजा सुना दी गई, ये गलत हो गया, हम इसके खिलाफ अपील में जाएंगे वगैरह वगैरह। अब 60 लोगों को सजा सुनाई गई है तो अब भी बयानिया वही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को सजा सुना दी गई है, ये हमारे साथ गलत हो गया, हमारे साथ नाइंसाफी हो गई, हमारे साथ ज्यादती हो गई, हम इस पे अपील फाइल करेंगे। बैरिस्टर गौहर साहब ने अभी कहा कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ ये ज्यादती। अब बंदा आपसे ये पूछे कि आपका क्या ज़हनी तवाज़ुन सही है, आपको बात की समझ क्यों नहीं आती? एक बंदे ने गुनाह किया, एक बंदे ने जुर्म किया, उसने पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुंचाया, उसने तोड़ फोड़ की, जलाओ गिराओ किया, कन्फेशन की, आग लगाई, फौज की वर्दी को डंडे के ऊपर लटका के उछाल दिया, उनके खिलाफ जुर्म साबित हो गया, उनको सजा हो गई, तो फिर आप इन लोगों को ओन क्यों करते हैं? आपको 2 किस्म की बातें करनी चाहिए। एक तो या आप ये कहें कि 9 मई के वाकयात में जो लोग मुलव्वस थे, हमारा उनके साथ किसी किस्म का कोई तल्लुक वास्ता नहीं है, उनको आप क्यों कहते हैं कि उनका तल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है? ऐलान ला तल्लुकी करे कि जो मुल्क की सालमियत को नुकसान पहुंचाते हैं, जो मुल्क की अमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं, जो जलाओ गिराओ और तोड़ फोड़ करते हैं, जो मुल्क का नुकसान करते हैं, हमारा उनके साथ कोई तल्लुक वास्ता नहीं है। उनको जस्टिफाई मत करें, उनको डिफेंड मत करें, उनकी फेवर मत करें, उनके केसेस की अपील करने की बात मत करें, उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कहना बंद करें। और दूसरी बात, जिस तरह से इमरान खान साहब ने यह बात की थी कि अगर यह साबित हो जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने ये 9 मई के वाकयात किए हैं तो उनसे हमारा कोई तल्लुक नहीं रहेगा। अगर जिन लोगों ने 9 मई के वाकयात किए या जिनको अभी सजाएं हो रही हैं, जिनके खिलाफ जुर्म साबित हो रहा है, अगर उनका तल्लुक तहरीक इंसाफ के साथ है तो ऐलान ला तल्लुकी करें कि जी बेशक इनका तल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ था, इन्होंने गलत किया, इन्होंने नुकसान पहुंचाया, इन्होंने मुल्क की सालमियत को नुकसान पहुंचाया, इनके खिलाफ जुर्म साबित हो चुका, इन्होंने कन्फेशन कर लिया या इनको सजा हो गई, हम इनसे ऐलान ला तल्लुकी करते हैं। हमारा इन लोगों के साथ किसी किस्म का कोई तल्लुक वास्ता नहीं है, हम इनके पीछे नहीं जाएंगे, इनको सजा जो मिली है वह सही मिली है, हम इनकी अपील फाइल नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप ये कहेंगे जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को सजा हो गई, या हम इनको डिफेंड करेंगे, या हम इनके केसेस में जो सजा हुई है उसके खिलाफ अपील में जाएंगे, तो फिर इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि आप इस बात को कन्फेस करते हैं, आप इकबाल जुर्म कर रहे हैं कि 9 मई के जो वाकयात हुए उसमें आपका बराह रास्त ताल्लुक था। मेरा ख्याल है कि आपका एडवाइजर कोई अक्लमंद बंदा नहीं है, वो आपको सही तरह से बात नहीं बताता, आपको सही तरह से बयानियां नहीं बना के देता और आपको समझ नहीं आती कि आपने क्या करना है। अगर 9 मई की बात करें तो वहां पर भी इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट कुछ और बोल रहा होता है, 9 मई के वाकयात में पकड़े हुए लोग कुछ और बात कर रहे होते हैं, इमरान खान साहब कोई और दास्तान सुना रहे होते हैं, बैरिस्टर गौहर साहब कोई और बात कर रहे होते हैं, दीगर रहनुमा कोई और बात कर रहे होते हैं। आपका तो बयानिया ही सही नहीं है। इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट देखे जो कि पाकिस्तान से तो ऑपरेट नहीं हो रहा, वो तो कहीं बाहर से जाके हो रहा है। उसमें इमरान खान साहब के बारे में लिखा जा रहा है
کہ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی میں اس دن گرفتار ہو گیا تھا یا میں اغوا ہو گیا تھا, میں جیل کے اندر موجود تھا, تو میرے اغوا ہونے کی وجہ سے جو 9 مئی کے واقعات ہوئے ہیں وہ دراصل ری ایکشن ہے. مطلب کہ آپ اس کو کنفیس کرتے ہیں. اگر 26 نومبر کے واقعات کو لے کر دیکھیں تو عمران خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ دیکھ لیں یا بیرسٹر گوہر علی خان صاحب کی سٹیٹمنٹ دیکھ لیں, ویڈیو ریکارڈ کے اوپر موجود ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, اس کو سن سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ایک تو آپ کا بیانیہ یہ ہے نا کہ گولیاں چلائی گئیں, سیدھی گولیاں چلائی گئیں, بندوں کو مار دیا گیا, سینکڑوں لوگوں کو مار دیا گیا. چلیں آپ جوڈیشل کمیشن بن بھی گیا نا تو آپ اس کو ثابت ہی نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کے پاس کسی قسم کی کوئی ایویڈنس ہی نہیں ہے. اس وقت بھی بیرسٹر گوہر صاحب نے یہ کہا اور ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر جو بات آئی وہ بھی یہی تھی عمران خان صاحب کی طرف سے کہ گولیاں جہاں سے بھی چلیں, گولیاں جس نے بھی چلائیں, گولیاں جس طرف سے بھی چلیں. مطلب آپ تو کنفیس کر رہے ہیں اس بات کو کہ 26 نومبر کو جو ہوا اس میں آپ بھی پورے گناہگار ہیں, آپ بھی پورے قصوروار ہیں. تو بہرحال میرا مختصر سا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو ایڈوائزر ہے نا وہ آپ کو راہ راست پہ نہیں لے کے آ رہا, وہ غلط بیانیاں آپ سے بنوا رہا ہے. 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے دیکھیں تو ٹویٹر اکاؤنٹ وہ کچھ اور بات بتا رہا ہے, دیگر لوگ کچھ اور بات بتا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ آپ جن لوگوں کو سزا ہوئی ہے ان کو آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ فوج مخالف بیانیاں آپ چھوڑتے ہی نہیں ہیں. مطلب ڈے فرسٹ سے لے کر آج تک فائنل کال آپ نے دیکھ لی, کچھ نہیں بنا. آپ کے جتنے بھی تحریک انصاف کے لوگ تھے وہاں سے بھاگ گئے, بلکہ علی امین گنڈا پور تو خیر کئی دفعہ بھاگ گیا نا. کبھی وہ 8 گھنٹے غائب ہو گیا, کبھی وہ 18 گھنٹے غائب, کبھی وہ 28 گھنٹے غائب, کبھی وہ لوگوں کو چھوڑ کے غائب, کبھی وغیرہ. آپ کو پتہ ساری باتوں کا. تو آپ نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا, آپ کو کیا فائدہ ملا؟ آپ بار بار میں ایک ہی بات کہوں گا کہ جب تک آپ فوج کے اوپر الزامات لگانا, فوج کے خلاف ٹرینڈ چلانا, فوج کو گالیاں دینا, فوج کے خلاف نفرت پیدا کرنا بند نہیں کریں گے, اس وقت تک پاکستان تحریک انصاف کے حالات صحیح نہیں ہوں گے. عمران خان صاحب کے خلاف بھی مقدمات بنتے رہیں گے, ان کی رہائی نہیں ہوگی. اس میں یورپی یونین آ جائے, امریکہ آ جائے, برطانیہ آ جائے, کینیڈا آ جائے, پوری دنیا کے ممالک بھی اکٹھے ہو جائے نا, اظہار ہمدردی ہو سکتی ہے, رائے کا اظہار ہو سکتا ہے, انسانی حقوق کی بات ہو سکتی ہے, لیکن وہ تحریک انصاف کو یا عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف نہیں دلا سکتے. تو بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ بیانیہ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. بیانیہ 9 مئی کے حوالے سے بھی درست کرنے کی ضرورت ہے, 26 نومبر کے حوالے سے بھی درست کرنے کی ضرورت ہے, اور فوج مخالف جو بیانیہ بنایا گیا ہے اس کو بھی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. چلیں جی, اب ہم یہ بھی ڈسکس کریں گے کہ ملٹری کورٹ میں جن 60 لوگوں کو سزا سنائی گئی اس میں کس کو کتنی سزا سنائی گئی. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق سانے 9 مئی میں ملوث مزید مجرمان کو سزائیں سنائی گئی ہیں. مزید 60 مجرمان کو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے سزائیں سنائیں. اچھا, اب یہاں ایک دوسرا سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ عام عدالتوں میں اگر سزا ہوتی ہے, فرض کریں کہ مجھے اسٹیٹ نے سزا دی ہے تو اس کے خلاف کہاں جائیں گے؟ سیشن کورٹ میں, اوپر ہائی کورٹ, اوپر سپریم کورٹ, اس کے بعد صدر کے پاس چلی جائے گی. لیکن اگر ملٹری کورٹ نے سزا دی ہے تو اس کے خلاف کہاں جائیں گے؟ اس کے خلاف چیف آف آرمی سٹاف کے پاس جائیں گے, اور وہاں سے اگر کوئی ریلیف نہیں ملتا تو صرف مرسی اپیل جائے گی کس کے پاس؟ صدر صاحب کے پاس. وہ اس کو منظور کرتے ہیں یا نہیں کرتے. بہرحال ISPR کا کہنا ہے کہ جناح ہاؤس حملے میں ملوث حسان خان نیازی ولد حفیظ اللہ نیازی کو 10 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے. حسان خان نیازی, آپ کو پتہ ہے اس کے بارے میں, وہ عمران خان صاحب کا سگا بانجا ہے, اور جناح ہاؤس پر جو حملہ ہوا, توڑ پھوڑ ہوئی, جلاؤ گراؤ ہوا, آگ لگائی گئی, اس وقت حسان نیازی وہاں پہ موجود تھا. اس کی ویڈیو ریکارڈنگ موجود ہے. اس کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا اور فوج کی وردی تھی جو اوپر اس نے ہوا میں لہرا رہا تھا, اور ساتھ فوج کے خلاف نعرے لگا رہا تھا. اب اس بات سے کون انکار کر سکتا ہے کہ حسان نیازی کو جو سزا دی گئی ہے وہ غلط دی گئی ہے؟ میاں عباد فروق ولد امانت علی کو 2 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی, جبکہ رئیس احمد ولد شفیع اللہ کو 6 سال قید بامشقت, ارزم جنید ولد جنید رضا کو 6 سال قید بامشقت, علی رضا ولد غلام مصطفیٰ کو 6 سال قید بامشقت, راجہ دانش ولد راجہ عبد الوحید کو 4 سال قید بامشقت, اور سید حسن شاہ ولد آصف حسین شاہ کو 9 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی. اس کے علاوہ شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق AIMH راولپنڈی پر حملے میں ملوث علی حسین ولد خلیل الرحمان کو 7 سال قید بامشقت, پنجاب ریجمنٹ سینٹر مردان پر حملے میں ملوث زاہد خان ولد محمد نبی کو 2 سال قید بامشقت, ہیڈ کوارٹر دیر اکاؤنٹس پر حملے میں ملوث سیراب خان ولد ریاض خان کو 4 سال قید بامشقت, اور جناح ہاؤس حملے میں ملوث بریگیڈیئر ریٹائرڈ جوید اکرم ولد چودھری محمد اکرم کو 6 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی.
اس کے علاوہ ملتان کینٹ چیک پوسٹ حملے میں ملوث خرم لیاقت ولد لیاقت علی شاہد کو 4 سال قید بامشقت، قلعہ چک درا حملے میں ملوث ذاکر حسین ولد شاہ فیصل کو 7 سال قید بامشقت، بنو کینٹ حملے میں ملوث امین شاہ ولد مشتر خان کو 9 سال قید بامشقت، پی ایف بیس میاں والی پر حملے میں ملوث فہیم ساجد ولد محمد خان کو 8 سال قید بامشقت، فیصل آباد آئی ایس آئی آفس حملے میں ملوث حمزہ شریف ولد محمد اعظم کو 2 سال قید بامشقت، اور جناح ہاؤس حملے میں ملوث محمد ارسلان ولد محمد سراج کو 7 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جناح ہاؤس حملے میں ملوث محمد عمیر ولد عبدالستار کو 6 سال قید بامشقت اور نعمان شاہ ولد محمود احمد شاہ کو 4 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی، جبکہ بنو کینٹ حملے میں ملوث اکرام اللہ ولد خان زادہ خان کو 9 سال قید بامشقت اور راہ والی گیٹ گجرانوالہ حملے میں ملوث محمد احمد ولد محمد نذیر کو 2 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی۔ ملتان کینٹ چیک پوسٹ حملے میں پیرزادہ میاں محمد اسحاق بٹا ولد پیرزادہ محمد قمر الدین کو 3 سال قید بامشقت، جی ایچ کیو حملے میں ملوث محمد عبداللہ ولد قنور اشرف خان کو 4 سال قید بامشقت، اور فیصل آباد آئی ایس آئی آفس پر حملے میں ملوث امجد علی ولد منظور احمد کو 2 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی۔ جناح ہاؤس حملے میں ملوث محمد رحیم ولد نعیم خان کو 6 سال قید بامشقت، پی اے ایف بیس میاں والی حملے میں احسان اللہ خان ولد نجیب اللہ خان کو 10 سال قید بامشقت، راہ والی گیٹ گجرانوالہ حملے میں ملوث منیب احمد ولد نوید احمد بٹ کو 2 سال قید بامشقت، فیصل آباد آئی ایس آئی آفس حملے میں ملوث محمد علی ولد محمد بوٹا کو 2 سال قید بامشقت، بنو کینٹ حملے میں ملوث سمیع اللہ ولد میر داد خان کو 2 سال قید بامشقت، جناح ہاؤس حملے میں ملوث میاں محمد اکرم عثمان ولد میاں محمد عثمان کو 2 سال قید بامشقت، اور جناح ہاؤس حملے میں ملوث مدثر حفیظ ولد حفیظ اللہ کو 6 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی۔ ملٹری کورٹ نے جناح ہاؤس حملے میں ملوث سجاد احمد ولد محمد اقبال کو 4 سال قید بامشقت، بنو کینٹ حملے میں ملوث خضر حیات ولد عمر فیاض خان کو 9 سال قید بامشقت، راہ والی گیٹ گجرانوالہ کینٹ پر حملے میں ملوث محمد نواز ولد عبدالصمد کو 2 سال قید بامشقت، اور پی اے ایف بیس میاں والی حملے میں ملوث محمد بلال ولد محمد افضل کو 4 سال قید بامشقت کی سزا سنائی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ہیڈ کوارٹر دیر اکاؤنٹس حملے میں ملوث محمد سلیمان ولد سعید غنی جان کو 2 سال قید بامشقت، دیر اکاؤنٹس تمر گرہ حملے میں ملوث اسد اللہ درانی ولد بادشاہ زادہ کو 4 سال قید بامشقت، چک درا قلعے پر حملے میں ملوث اکرام اللہ ولد شاہ زمان کو 4 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی۔ اس کے علاوہ فیصل آباد آئی ایس آئی آفس حملے میں ملوث محمد فرق ولد شمس تبریز کو 5 سال قید بامشقت، جناح ہاؤس حملے میں ملوث وقاص علی ولد محمد اشرف کو 6 سال قید بامشقت، جناح ہاؤس حملے میں ملوث امیر زہیب ولد نذیر احمد شیخ کو 4 سال قید بامشقت، اے آئی ایم ایچ راولپنڈی حملے میں ملوث فرحاد خان ولد شہد حسین کو 7 سال قید بامشقت، ہیڈ کوارٹر دیر اکاؤنٹس تیمر گرہ حملے میں ملوث عزت خان ولد اول خان کو 2 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی۔ ملٹری کورٹ نے جناح ہاؤس حملے میں ملوث راہ والی گیٹ گجرانوالہ کینٹ حملے میں اشر بٹ ولد محمد ارشد بٹ کو 2 سال قید بامشقت، بنو کینٹ حملے میں ملوث ثقلین حیدر ولد رفیع اللہ خان کو 9 سال قید بامشقت، فیصل آباد آئی ایس آئی آفس حملے میں ملوث محمد سلمان ولد زہد نثار کو 2 سال قید بامشقت، ملتان کینٹ چیک پوسٹ حملے میں ملوث حامد علی ولد بادی شاہ کو 3 سال قید بامشقت، راہ والی گیٹ گجرانوالہ کینٹ حملے میں محمد وقاص ولد ملک محمد کلیم کو 2 سال قید بامشقت، بنو کینٹ حملے میں ملوث عزت گل ولد میر داد خان کو 9 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جناح ہاؤس حملے میں ملوث حیدر مجید ولد محمد مجید کو 2 سال قید بامشقت، جناح ہاؤس حملے میں گروپ کیپٹن وقاص احمد محسن ریٹائرڈ ولد بشیر احمد محسن کو 2 سال قید بامشقت، ہیڈ کوارٹر دیر اکاؤنٹس حملے میں ملوث محمد الیاس ولد محمد فضل حلیم کو 2 سال قید بامشقت، گیٹ ایف سی کینٹ پشاور حملے میں ملوث محمد ایاز ولد صاحبزادہ خان کو 2 سال قید بامشقت، چکدرا قلعے حملے میں ملوث رئیس احمد ولد ہستہ رحمان کو 4 سال قید بامشقت، چکدرا قلعے میں حملے میں ملوث گوہر رحمان ولد گل رحمان کو 7 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے۔ بنو کینٹ حملے میں ملوث نیک محمد ولد نصر اللہ جان کو 9 سال قید بامشقت، فیصل آباد آئی ایس آئی آفس حملے میں فہد عمران ولد محمد عمران شاہد کو 9 سال قید بامشقت، راہ والی گیٹ گجرانوالہ کینٹ حملے میں سفیان ادریس ولد ادریس احمد کو 2 سال قید بامشقت، بنو کینٹ حملے میں ملوث رحیم اللہ ولد بیت اللہ کو 9 سال قید بامشقت، بنو کینٹ حملے میں ملوث خالد نواز ولد حامد خان کو 9 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے۔ تو یہ جناب پہلے ملٹری کورٹ کی طرف سے 25 لوگوں کو 2 سال سے لے کر 10 سال تک قید بامشقت کی سزا سنائی گئی تھی، اور اب 60 لوگوں کو ملٹری کورٹ کی طرف سے 2 سال سے لے کر 10 سال تک قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے یہ تسلیم کر لیا ہے کہ موجودہ حکومت نے دیوالیہ ہوتی معیشت کو سنبھال لیا ہے۔
حالانکہ عمران خان صاحب عام طور پر، بلکہ عام طور پر کیا خاص طور پر بھی حکومت کی تعریف نہیں کرتے، لیکن میرا خیال ہے کہ شاید یہ پہلی دفعہ اس طرح کی صورتحال بنی ہے کہ انہوں نے حکومت کی تعریف کی ہے۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی میں پیشی کے دوران عمران خان نے صحافیوں کے سوالات کے جواب دیے۔ عمران خان سے صحافی نے سوال پوچھا، کیا آپ تسلیم کر رہے ہیں حکومت نے معیشت کو استحکام دیا ہے؟ عمران خان نے صحافی کے سوال پر تسلیم کیا، حکومت نے دیوالیہ ہوتی معیشت کو سنبھال لیا ہے۔ تو یہ تھی اب تک کی صورتحال۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔